अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 1, कैसे हैं आप? मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भरवाल से। मैं आपको उर्दू पढ़ाऊँगी। आज हमारा उर्दू का पहला सबक है, सबक 1 हम। आज हम लोग हम शुरू करेंगे। हमारे सबक का नाम क्या है ग्रेड 1? शाबाश, हमारे सबक का नाम हमद है। आप मुझे ये बताएं कि हम सबको किसने पैदा किया? शाबाश, सबको पता है, हम सबको अल्लाह ताला ने पैदा किया। किसने पैदा किया? अल्लाह ताला ने। और हमें दुनिया में जितनी भी चीज़ें नज़र आती हैं, ये किसने बनाई? वेरी गुड, ये सब चीज़ें भी अल्लाह ताला ने बनाई हैं। और आपके इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें हैं, आप देख रहे हो, सुन रहे हो, ये सब अल्लाह ताला की नेमतें हैं। ये सब अल्लाह ताला की क्या हैं? नेमतें हैं। अब आपने मुझे एक एक करके अल्लाह ताला की नेमतें बतानी है कि कौन कौन सी अल्लाह की नेमत आपको नज़र आ रही है या आपके पास है। चलिए बताएं। शाबाश। एक बच्चे ने बताया है आँख, हमने लिख दिया आँख। और बताएं शाबाश ग्रेड 1, कान। और ये सब नेमतें आपके पास हैं ग्रेड 1? यस, ये सब नेमतें हमारे पास हैं। ज़ुबान और हाथ जिससे हम लिख रहे हैं, ज़ुबान जिससे बोल रहे हैं, कान जिससे आप सुन रहे हो, और आँख से देख रहे हो। और कौन सी नेमतें हैं आपके पास? आपके माँ बाप, ये भी हमारे लिए अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। हमारे दोस्त, स्कूल, घर, ये सब अल्लाह ताला की हम पर नेमतें हैं। माँ बाप, ये क्या है अल्लाह ताला की हम पर? वेरी गुड, ये अल्लाह ताला की नेमत है। दोस्त, ये सब क्या है ग्रेड 1? शाबाश, ये सब नेमतें हैं जो हमें किसने दी हैं? अल्लाह ताला ने। ये सब क्या है? नेमतें हैं। ये सब नेमतें हैं। ग्रेड 1, मुझे ये बताएं कि अल्लाह ताला ने जो हमें नेमतें इतनी ज़्यादा दी हैं, तो हमें अल्लाह ताला की इन नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। वेरी गुड, हमें अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी सारी नेमतें दी। अल्लाह ने हमें माँ बाप दिए, अल्लाह ने हमें आंखें दी जिससे हम देख सकते हैं, हमें खाने के लिए खाना दिया और पीने के लिए पानी दिया। ये सब अल्लाह ताला की नेमतें हैं। तो फिर हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। शुक्र अदा हम कैसे कर सकते हैं ग्रेड 1? अल्लाह ताला की इबादत करके और अल्लाह से दुआ करके। और बताएं शाबाश। हम लोग अल्लाह की तारीफ करके भी अल्लाह का शुक्र अदा कर सकते हैं। कैसे? अल्लाह की तारीफ बयान करके। अल्लाह की तारीफ हम कैसे कर सकते हैं? आपने अब जो नज़म पढ़नी है हमद, इसमें हम लोग अल्लाह ताला की तारीफ बयान करेंगे। ठीक है? नज़म में आप नज़म के ज़रिए भी अल्लाह की तारीफ बयान कर सकते हैं, या फिर अल्लाह की नेमतों को बार बार अपने ज़हन में लाकर भी शुक्र अदा कर सकते हैं, दुआ करके शुक्र अदा कर सकते हैं। हम जो पढ़ रहे हैं वो नज़म है। नज़म के ज़रिए हम लोग अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे। लेकिन उस नज़म को क्या बोलते हैं? उस नज़म को बोलते हैं हमद। उस नज़म को हम क्या बोलते हैं ग्रेड 1? हमद। तो हम लोग हमद के ज़रिए, हमद नज़म है जिसमें हम लोग अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे। अल्लाह ताला ने जो हमें नेमतें दी हैं उसका शुक्र अदा करेंगे। कैसे शुक्र अदा करेंगे? अल्लाह की तारीफ़ बयान करके कि अल्लाह ने हमें ये सारी नेमतें दी हैं। ठीक है? अब आप लोग अपनी बुक्स निकालें, हम लोग आज की रीडिंग करेंगे। सफ़ा नंबर 1 आपने मेरे साथ साथ पढ़ना है, और जिस लफ्ज़ के नीचे मैं लाइन लगाऊंगी वो उसके नीचे आपने लाइन लगानी है, और जो मैं पढ़ूंगी आपने मेरे साथ पढ़ना है। ठीक है? अपनी फिंगर्स अपनी बुक्स पे रखें। सबक 1 हमद। सबक 1 हमद। मीम येरे मेर बड़ी ये मेरे, मीम व मौला मलिफला मेरे मौला, मीम येरे मेर बड़ी ये मेरे, दाल अलिफ दा ते अलिफ ता मेरे दाता, हेरे हर अलिफ जेर काफ एक, हर एक। ये क्या लिखा हुआ है ग्रेड 1? काफ अलिफ का, हर एक का। हे बड़िए है, हर एक का है। ते पेश जीम दो चश्मी है, तुझ हर एक का है तुझ। सीन बड़िए से, हर एक का है तुझ से। नून अलिफ ना ते अलिफ ता नाता, हर एक का है तुझ से नाता।
سین الف سا رے چھوٹی یہ ری ساری دال پیش نون دن یہ الف جا کیا بنا دنیا تے پیش واو تو ساری دنیا تو نون بڑی یہ نے ساری دنیا تو نے بے نون بن الف بنا حمزہ چھوٹی یہ ای بنائی ساری دنیا تو نے بنائی پھر پیش واو پھو لام واو پھولو نون گنا پھولوں الف واو رے اور پھولوں اور پھے لام پھل واو پھلو نون گنا پھلوں پھولوں اور پھلوں سین بڑی یہ سے پھولوں اور پھلوں سے سین جیم سچ الف سجا حمزہ چھوٹی یہ ای سجائی پھولوں اور پھلوں سے سجائی میرے مولا میرے داتا ہر ایک کا ہے تجھ سے ناتا ساری دنیا تو نے بنائی پھولوں اور پھلوں سے سجائی. یہ ریڈنگ آپ نے یہاں تک پڑھنی ہے. جیسے میں نے آپ کو پڑھائی ہے آپ نے ویسے ہی پڑھنی ہے. جیسے آپ لوگ نظم پڑھتے تھے KG کلاس میں آپ نے ویسے ہی پڑھنی ہے اور بار بار پڑھنی ہے. جب آپ بیٹھتے ہو آپ نے یہ پڑھنی ہے تاکہ آپ کو یہ زبانی یاد ہو جائے. یہ ایک پوئم ہے. آپ نے KG کلاس میں پوئم پڑھی ہے ویسے یہ ایک پوئم ہے, ایک نظم ہے. کہ اب اپنی نوٹ بکس نکالیں. نوٹ بک پہ سب سے پہلے جو آپ نے کرنا ہے وہ ہے دن لکھنا اور تاریخ لکھنی ہے. آج کا دن اور آج کی تاریخ. پھر آپ گھر کا کام پہ ٹک کرو گے اور عنوان لکھو گے الفاظ معنی. الفاظ معنی ہم کیسے لکھیں گے؟ آپ نے الفاظ معنی الف لام آدھا فی الف فا زوئیں پورا الفاظ. پھر معنی میم عین. آپ نے میتھ میں ٹرائی اینگل آپ بناتے تھے ویسے ہی آپ نے ایک چھوٹا سا ٹرائی اینگل بنانا ہے لیکن اس کو الٹا کر دینا ہے, وہ عین بن جائے گا. پھر الف ما نون چھوٹی ہے نہیں, چھوٹی ہی آپ کی آدھی لائن سے نیچے ہو اور نیچے سے بالکل گول ہو. الفاظ معنی. پھر آپ لکھو گے ایک لائن چھوڑ کے الفاظ الف لام آدھا فی الف فا زوئیں پورا الفاظ. اور پھر تھوڑا سا فاصلہ دے کے آپ لکھو گے معنی نون چھوٹی ہے نہیں. پھر اسی طرح آدھا لائن سے نیچے ہو, درمیان میں آپ لائن لگاؤ گے اور آپ کا پہلا لفظ ہے آج کا حیوان. حیوان آپ کو پتہ ہے کون ہوتا ہے گریڈ 1؟ حیوان کس کو بولتے ہیں؟ شاباش, آپ کو تو پہلے سے ہی پتہ ہے. حیوان جانور کو بولتے ہیں. حیوان ہم کیسے لکھیں گے؟ اوپر اور نیچے والی لائن کے درمیان میں آپ لکھنا شروع کرو گے. پہلے ہے آدھا پھر یہ کا سرا واو. ہے اور یہ لائن سے اوپر ہے, یہ لائن کو ٹچ نہ کرے. پھر واو الف نون ہم کیسے لکھیں گے؟ ایک سائڈ سے اوپر ہے پھر لائن سے نیچے سے بالکل گول اور پھر لائن سے اوپر. آدھا لائن سے اوپر آدھا لائن سے نیچے, یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہوں. ٹھیک ہے. حیوان. حیوان کا معنی ہے مویشی یا پھر جانور. ہم لکھیں گے دونوں معنی میم واو یہ کا سرا 3 سرے شین کے پھر چھوٹی ہے, چھوٹی آدھی لائن سے نیچے اور آدھی اوپر نیچے سے بالکل گول ہو. مویشی یا پھر جانور. جیم الف جا نون آدھا واو رے جانور. مویشی یا جانور. حیوان کے معنی آپ نے یاد کرنا ہے اور لکھنا بھی ہے. دوسرا لفظ ہے مولا. میم واو مو لام آدھا اس میں الف مولا. مولا کا معنی کیا ہوگا؟ مولا ہمارا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. مولا کا معنی ہے آقا. مولا کا معنی کیا ہے گریڈ 1؟ آقا. الف مدہ کاف آدھا اور الف آقا. مولا کا معنی ہے آقا. یہ الفاظ میں نے یاد کرنے ہیں اور ان کو لکھنا ہے. اپنی نوٹ بک کا دوسرا صفحہ نکالیں, اس پہ پھر ہم کیا لکھیں گے؟ شاباش. دن اور تاریخ. گھر کا کام پہ ٹک کریں گے. اب ہمارا عنوان ہے املا. اب ہم املا لکھیں گے. املا میں ہم لکھتے ہیں وہ الفاظ جو ہم نے اپنی ریڈنگ میں پڑھے ہیں اور ہمیں مشکل تھوڑے سے لگتے ہیں لیکن جب ہم پریکٹس کریں گے تو ہمیں آسان لگیں گے. آپ نے بھی پریکٹس کرنی ہے. لائن کے بالکل ساتھ لکھیں گے آپ لوگ. پہلا لفظ اوپر اور نیچے والی لائن کے درمیان میں لکھنا شروع کریں گے. حیوان. ہے یہ واو الف نون. پھر اسی طرح آدھا لائن سے نیچے اور آدھا اوپر, یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہوں. حیوان. دوسرا لفظ ہے انسان. پھر آپ 2 انگلیوں کا فاصلہ دیں گے اور پھر لکھیں گے انسان. الف ایک نون کا سرا 3 سرے سین کے الف اور نون. پھر اسی طرح لکھیں گے آدھا لائن سے نیچے آدھا اوپر
اور یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہوں. انسان. تیسرا لفظ ہے مولا, اوپر اور نیچے والے لائن کے درمیان میں میم و مو لام آدھا اس میں الف, مولا. یہ آپ نے املا پورے پیج جو ہم نے لکھا ہے یہ آپ نے یاد کرنا ہے اور اس کی پریکٹس کرنی ہے. اوکے, اللہ حافظ.